درود شریف پر یہ سب لوگ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ حضرت مولانا آپ کی اجازت سے یہ میری لکھی ہوئی حمد کے چند اشعار میں حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے اپنی سانسوں کی قیمت ادا کیجئے اپنی سانسوں کی قیمت ادا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے ہر گھڑی حمد رب اس کی تسبیح کرتے ہیں ارض و سما اس کی تسبیح کرتے ہیں ارض و سما آپ بھی یہ وظیفہ کیا کیجئے آپ بھی یہ وظیفہ کیا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا وہی مختار کل وہی مشکل کشا وہی مختار کل وہی مشکل کشا کوئی سجدہ نہ اس کے سوا کیجئے کوئی سجدہ نہ اس کے سوا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا اس کے تابع رہیں میرے ہاتھ اور زبان اس کے تابع رہیں ہاتھ اٹھائیے زبان سے دعا کیجئے ہاتھ اٹھائیے زبان سے دعا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا حضرت آپ کی خدمت میں ایک خاص شعر اس کی جانب سفر روشنی کا سفر اس کی جانب سفر روشنی کا سفر ہم سفر روشنی کو بنا لیجئے ہم سفر روشنی کو اس کی جانب سفر روشنی کا سفر ہم سفر روشنی کو بنا لیجئے ہم سفر روشنی کو
گرچہ واقف ہے وہ سارے احوال سے گرچہ واقف ہے وہ سارے احوال سے پھر بھی دل کی تمنا بتا دیجئے پھر بھی دل کی تمنا بتا دیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے اور مقطع ہے اس کا سب کچھ ہے اور تیرا کچھ بھی نہیں اس کا سب کچھ ہے اور تیرا کچھ بھی نہیں خود کو انجم سپر دے خدا کیجئے اس کا سب کچھ ہے اور تیرا کچھ بھی نہیں خود کو انجم سپر دے خدا کیجئے ہر گھڑی حمد رب العلا کیجئے اپنی سانسوں کی قیمت ادا کیجئے اپنی سانسوں کی قیمت ادا کیجئے سبحان اللہ بہت شکریہ